حسین علم پولیس نے شاہ گنج علاقے میں 1 اپریل کو منعقدہ منگنی کی تقریب کے دوران پیش آئی قتل کی واردات میں ملوث 9 افراد کو گرفتار کیا ہے اور ان کے قبضے سے 2 مہلک ہتھیار ضبط کیے ہیں۔ ساؤتھ زون ڈی سی پی وی ستیہ نارائن نے بتایا کہ شیخ امام نامی شخص کی جانب سے ان کی بیٹی کی منگنی کی تقریب شاہ گنج کے فنکشن ہال میں منعقد کی گئی تھی۔ اس دوران اشفاق علی خان اور شاہ نور نے دسترخوان پر معقول چکن اور مٹن کے دم فراہمی کا ہیلا پیش کرتے ہوئے تقریب میں ہنگامہ آرائی کرنے لگے۔ تاہم متوفی انور خان نے ملزمان کو سمجھانے کی کوشش کی اور ان میں سے ایک کو تماچا رسید کر دیا، جس پر برہم اشفاق علی خان نے اپنے دیگر 2 ساتھیوں کے ہمراہ شادی خانہ پہنچ کر مار پیٹ کی، جس کے نتیجے میں انور خان کی جان چلی گئی۔ تاہم پولیس نے 9 افراد بشمول ایک کمور نوجوان کو گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں بھیج دیا ہے۔ 1 تاریخ سنڈے مڈ نائٹ کو حسین عالم پولیس اسٹیشن کے اندر ایک فنکشن ہال میں چھوٹا جھگڑا کھانے کے واسطے چکن مٹن آئٹمس دیا نہیں، ایسا معاملہ میں جو چھوٹا آرگومنٹ سے سٹارٹ ہو کر ایک مرڈر تک چلے گئے۔ یہ مرڈر کے بارے میں آج 9 آدمی کو اکیوزڈ کو گرفتار کر دیا، ایک جونیئر بوائے کو بھی گرفتار کر دیا۔ اس میں شانور خان گاجی کالا پتھر کا روڈی شیٹر، اشفاق جمیل الدین اور پپو، اس کے ساتھ 9 آدمی کو گرفتار کر کے آج کورٹ کا سامنے پیش کر رہے۔ اسی دن کا ایک بار 12:30 کو وہ لوگ کھا کے چلے گئے، لیکن جو انور خان مر گیا ڈسیزڈ، ان کا فرینڈ رشتے دار اور ایک بار بلایا۔ اس ٹائم میں دلہن دلہا دونوں کو کوئی اسپیشل میلس کھلا رہے، وہ لاسٹ راؤنڈ ہے، وہ تھوڑا امپورٹنٹ آئٹمس مٹن چکن ہو کچھ کاس باس آئٹمس کھلا رہے 10-15 لوگ کے لیے۔ یہ لوگ تھوڑا پی کے وہ آئٹمس مانگ لیا، تو اس بارے میں تھوڑا آرگومنٹ ہوا، سپلائر منع کر دیا، اونلی 10 آدمی کو دے دیا۔ وہ آلریڈی آپ لوگ کھا کے چلے گئے پھر آ گیا، ایسا معاملہ میں آرگومنٹ چلے کہ وہ سپلائر کو مار دیا۔ جو ڈسیزڈ ہے انور خان آ کے یہاں کیوں نیوسنس کر رہے، وہ لیڈیز کھانا کھا رہے، تو ایسا معاملہ میں جو تھپڑ مار دیا، اس میں وہ لوگ کو عزت چلے گئے، عزت کم ہو گیا ایسا سمجھ کر ان کو فرینڈس کو بلا کے وہ اسٹیبنگ کر کے مار دیا۔ انور خان وائل انڈر گوئنگ ٹریٹمنٹ ہی ڈائیڈ۔ ایک آدمی کو تھوڑا چھوٹا اسٹیبنگ ہو گیا، وہ باہر آیا۔ یہ پورا تھوڑا کھانے کا ایشو میں ہم بار بار بول رہے ہیں سبھی لوگوں کو، وہ میرج شادی زندگی میں ایک بار آئے گا، تو بہت اچھا سنبھال کے بہت ریسپیکٹ دے کے آرگنائزرس ہو، وہ آنے والے یہ سبھی لوگوں کو مل جل کر وہ اچھا طرف منانا جانا ہے۔